السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یہ سون نیو انڈیا حس اگر یہ پی ڈی ڈی ڈپارٹمنٹس یا ایس ایم سی ڈپارٹمنٹس یہ مے پائی کی یہ وتہ پہ بچہ آسان یہ گائے جن آسان سڑکن پبلکس خاطر عوامس خاطر مے ونتو یہ کس نویدہ اوسمت لاگن وول یمہ اسمانس کن یورے ہیور کن سوزمت گائے شا ہیلی کاپٹرن خاطر جہازن خاطر ایروپلینن خاطر یا جنگی جہازن خاطر یہ گاش کمن خاطر یہ ہیور کن تھون کی بون کن تھون بہ گوس حیران یہ وچتن یہ کیا یہ کس نیو انڈیا یت گاش یورے پی ازمان سوزن اس نے زمین والن چھ گاش یہ برابر جناب علی خانیار چوکس مزن شرا سن بروٹ پہن یپر اک وچہ خیام کن گان انڈیگو آفسس اپوزٹن میر اینڈ ایسوسیٹس اپوزٹن ونتو یہ لائٹ کت کن گاش سوزا یہ بون کن دان دوستوں کیا آپ کو پتا ہے کہ آپ کی وجہ سے ہم ضرورت مند اور یتیم بچوں کی مدد کرتے ہیں بالکل ایسا ہو رہا ہے پچھلے ایک سال سے اور اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ یہ کیسے ہو رہا ہے تو اوپر آئی بٹن پہ کلک کیجئے اور جانیے کہ ہم لوگ آپ کی وجہ سے کیسے ضرورت مند اور یتیم بچوں کی مدد کرتے ہیں